کوئٹہ کی مقامی ہوٹل میں فوڈ پانڈا ایپ متعارف کروانے کی افتتاحی تقریب ہوئی، جس کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر خوراک عبد الرحمان کھیتران تھے۔ تقریب میں دیگر اہم شخصیات سمیت مختلف مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ کمپنی حکام کی جانب سے شرکا کو ایپ سے متعلق بریفنگ دیتے ہوئے بتایا گیا کہ شہر میں 100 سے زائد چھوٹے بڑے ہوٹلوں اور فوڈ پوائنٹس کو باقاعدہ رجسٹرڈ کیا گیا ہے، جبکہ 50 رائڈرز مفت فوڈ ڈلیوری کر رہے ہیں، جنہیں مزید بڑھا کر 200 کر دیا جائے گا۔ امپلائمنٹ میں کافی ہماری کوشش ہے کہ ہم امپلائمنٹ دیں لوگوں کو تھرو آؤٹ پاکستان، صرف کوئٹہ کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ کرنٹلی ہمارے پاس اراؤنڈ 20,000 پلس رائڈرز ہیں جو کام کر رہے ہیں۔ صوبائی وزیر خوراک کا کہنا تھا کہ بلوچستان ایک پرامن صوبہ ہے، جہاں کاروبار کے بہتر مواقع موجود ہیں۔ ملک کے دیگر کمپنیوں کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں تاکہ یہاں کے عوام کو اس قسم کی سہولیات فراہم کی جا سکے۔ میں فخریہ کہہ سکتا ہوں بحیثیت گورنمنٹ کے کہ ہمارے پاس روایت ہیں، ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، اور یہاں کا جو امن ہے میں کہتا ہوں باقی صوبوں سے بہت زیادہ امن ہے۔ تقریب کے اختتام پر فوڈ پانڈا ایپ کا افتتاح کرتے ہوئے کیک بھی کاٹا گیا، جبکہ شہریوں نے بھی اس ایپ کے متعارف ہونے پر خوشی کا اظہار کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سعدیہ جہانگیر، دنیا نیوز، کوئٹہ۔